تو صحرا ہی اپنا گھر بار ہوا، پہلے آنا جانا کچھ دشوار ہوا، پھر تو صحرا ہی اپنا گھر بار ہوا، پھول کھلے تو دور ترک دور دور تلک خوشبو پھیلی، پھول کھلے تو دور تلک خوشبو پھیلی، کیسا موسم مندر سے بیدار، پھول کھلے تو دور تلک خوشبو پھیلی، کیسا موسم مندر سے بیدار ہوا، اور اپنے دل سے اس کے دل دروازے تک، اپنے دل سے اس کے دل دروازے تک رستہ آنے جانے سے ہموار، اپنے دل سے اس کے دل دروازے تک رستہ آنے جانے سے ہموار ہوا، ساری دنیا جیسے دل میں آن بسی، ساری دنیا جیسے دل میں آن بسی، ایک تعلق کیسا خوش آسار ہوا، کیا بات، ساری دنیا جیسے دل میں آن بسی، ایک تعلق ایسا خوش آسار ہوا، پہلے آنا جانا کچھ دشوار ہوا، پھر تو صحرا ہی اپنا گھر بار ہوا، باب زنجیر کبھی خاک پر سر کھینچتے ہیں، پاپا زنجیر کبھی خاک پر سر کھینچتے ہیں، شب کے ماتھے پہ ہمیں نقش سحر، پاپا زنجیر کبھی خاک پر سر کھینچتے ہیں، شب کے ماتھے پہ ہمیں نقش سحر کھینچتے ہیں، جو نہیں مانتے افلاک کی گردش کا سبب، جو نہیں مانتے افلاک کی گردش کا سبب، ان کے اصرار پہ ہم بارے دیگر کھینچتے ہیں، جو نہیں مانتے افلاک کی گردش کا سبب، ان کے اصرار پہ ہم بارے دیگر کھینچتے ہیں، پر سبز ہوتے ہوئے پیڑوں پہ بڑی ہے، سبز ہوتے ہوئے پیڑوں پہ بڑی حیرت ہے، کس طرح خاک سے یہ برگ و ثمر سبز ہوتے ہوئے پیڑوں پہ بڑی حیرت ہے، سبز ہوتے ہوئے پیڑوں پہ بڑی حیرت ہے، کس طرح خاک سے یہ برگ و ثمر کھینچتے ہیں، کس طرح خاک سے یہ برگ و ثمر کھینچتے ہیں، اور ایک دھاگا ہے تعلق کا ہمیں کھینچتا، ایک دھاگا ہے تعلق کا ہمیں کھینچتا ہے، ٹوٹ سکتا ہے اسے ہم بھی اگر کھینچتے ہیں، ایک دھاگا ہے تعلق کا ہمیں کھینچتا ہے، ایک دھاگا ہے تعلق کا ہمیں کھینچتا ہے، ٹوٹ سکتا ہے اسے ہم بھی اگر کھینچتے ہیں، ٹوٹ سکتا ہے، ٹوٹ سکتا ہے اسے ہم بھی اگر کھینچتے ہیں، اور وہ چلا جائے جسے شوق پذیرائی ہے، وہ چلا جائے جسے شوق پذیرائی ہے، ہم نہیں جاتے ہمیں لوگ جدھر کھینچتے، وہ چلا جائے جسے شوق پذیرائی، ہم نہیں جاتے ہمیں لوگ جدھر کھینچتے ہیں، پاپا زنجیر کبھی خاک پر سر کھینچتے، شب کے ماتھے پہ ہمیں نقش سحر، اور غزل آپ کو یاد ہو۔